رمضان کی کوفے میں ہے اٹھا، ہر گھر میں قیامت کی لبوں پر ہے یہ نوحہ، شاہ کی میت سے لپٹ کے فیضا بھی ہے مجھتے، لو اٹھنے کو کچھ دیر میں ہے شیر خدا کا، ایک آن میں غش کھا گئی زینا، بابا نہ رہے آپ، بابا نہ رہے آپ، کس طرح سے دیکھے گی وہ اب گھر سے نکلتا، مشکل ہے بڑی درد جدائی کا ہے سہنا، بن باپ کے جینا، بن باپ کے جینا، اٹھ جائے گا اٹھتے ہی بھرے پھر سے بھی سایہ، شبر کبھی ابا سے جری کا رکتا نہیں گریا، رکتا نہیں گریا، اس طرح سے بچوں نے ہے کاندھوں پہ اٹھایا، جا کر خبر کوئی خدا را مر جائے نہ دکھیا، مر جائے نہ دکھیا، پہرا کی جدائی تھی بھلا کم جو ہے دکھیا، اصحاب سبھی کہتے ہیں کیسی ہے مصیبت، تا آئی قیامت، جاتے ہیں ہمیں چھوڑ کے دنیا سے کیوں مولا، تابوت علی کا، تابوت
کلثوم کا یہ رضوی و زیدی بابا سے جدائی اصل ہے عنوان غمِ کرب و بلا کا تاغوت